अस्सलाम वालेकुम। टुडेज़ विद फ़ातिमा में खुश आमदीद। आज का दिन कैसा रहेगा? 23 जून 2025 पीर के दिन के बारे में जानने से पहले चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपका दिन कैसा गुजर रहा है। वीडियो की टाइमली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। इस चैनल पर डेली, वीकली और मंथली हॉरोस्कोप के अलावा ज़ोडिएक साइन की पर्सनैलिटी, करैक्टरिस्टिक्स, लकी नंबर, लकी कलर और प्लैनेट्स के ट्रांजिट से रिलेटेड भी वीडियोस अपलोड की जाती हैं। आप चैनल की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। इसके अलावा एक और सीरीज़ स्टार्ट की गई है जो कि है बर्थ मंथ से रिलेटेड फैक्ट्स अपलोड करने की। इसके अलावा डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग, न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग फैक्ट्स भी अपलोड किए जाते हैं। शॉर्ट वीडियोस के अंदर तमाम ज़ोडिएक साइन के फैक्ट्स अपलोड किए जाते हैं। इसके अलावा कमिंग वीक का 23 से 29 जून का हॉरोस्कोप भी अपलोड कर दिया गया है और कमिंग मंथ का जुलाई का हॉरोस्कोप भी अपलोड कर दिया गया है, एरीज़ टू पाइसेस। आप चैनल की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। चलते हैं पहले स्टार की तरफ जो कि है एरीज़। एरीज़ का 23 जून 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा? तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक है तो इस वक्त में आपके नज़दीक मून की एनर्जी काफ़ी हद तक बेहतर है। मून की जर्नी कंटिन्यू है जेमिनी में। इस वक्त में सन की एनर्जी भी काफ़ी हद तक बेहतर है। कोशिश करें अपनी एनर्जी को पॉजिटिव तरफ लगाएं। इस वक्त में आपके नज़दीक लापरवाही थोड़ी बढ़ सकती है। आपको एक्स्ट्रा काम करने की ज़रूरत पड़ेगी। टेम्परेरी इश्यूज़ आपके राह में रुकावटें पैदा ना करें तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके मूड का, कोशिश करें चैलेंजेस को कंट्रोल करें। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक पुरुमीद होना ज़रूरी होगा। इस वक्त में कोशिश करें लापरवाही से बचें। वक्त ज़ाया कर सकते हैं तो एहतियात करने की ज़रूरत होगी। आंखों में कोई इन्फेक्शन, इरिटेशन ना क्रिएट हो तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक थकावट का एहसास कुछ ज़्यादा हो सकता है। जिस्म में दर्द की शिकायत ना हो तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके लव लाइफ का, इस वक्त में ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। कोशिश करें हकीकत पसंद हो। आइडियलिस्टिक सिचुएशन आपके नज़दीक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। इस वक्त में आपके नज़दीक सही लोगों पर एतबार करना ज़रूरी होगा। आपके नज़दीक आसानी पैदा हो सकती है। ख़ास तौर पे आपका बॉन्ड आपकी फ़ैमिली के साथ स्ट्रॉन्ग हो सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, कोशिश करें इस वक्त में पुरुमीद रहें। किसी हद तक महरूमियाँ, मायूसियाँ आपकी राह में रुकावट डाल सकती हैं। काम कोई दोबारा ना करना पड़े तो इस वक्त में मसाइल को कंट्रोल करना ज़रूरी होगा। मुकम्मल मालूमात का होना ज़रूरी है, ख़ास तौर पे माली मामलात से रिलेटेड। कोशिश करें पास्ट में अगर कोई गलती हुई है तो इस वक्त में वो दोबारा रिपीट ना हो, क्योंकि नुकसान कुछ ज़्यादा हो सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक जर्नल डे का, कोशिश करें इस वक्त में अपनी गलतियों को कंट्रोल करें। किसी हद तक लापरवाही की वजह से कोई मिस्टेक ना हो तो ज़रा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। इस वक्त में बैड हेल्थ हैबिट्स भी आपके लिए मसाइल पैदा कर सकती हैं। कोई अपॉर्चुनिटी आपके लिए बेहतर रहेगी। समाजी मामलात की तरफ तवज्जो देना ज़रूरी होगा। कोई अपॉर्चुनिटी आपके लिए बेहतर तो साबित हो सकती है, लेकिन लापरवाही से बचना ज़रूरी होगा। कोशिश करें धोखे से थोड़ा महफूज रहें। हर चीज़ पर एतबार करते हुए आपको ज़रा एहतियात करनी है। ख़ुद भी लॉजिकल थिंकिंग करनी है, चीज़ों को डबल चेक करना है। एक्सपीरियंस आपके लिए बेहतर रहेगा। इस वक्त में एक्सपीरियंस से सीखें। गलतियाँ दोबारा दोहराने से गुरेज़ करें। आपकी पर्सनल लाइफ में भी बेहतरी पैदा हो सकती है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, इस वक्त में आप पुरुमीद रहते हुए अपनी एनर्जी को पॉजिटिव तरफ लगा सकते हैं। लोगों से मुतासिर होते हुए एहतियात करें। आपके नज़दीक समाजी मामलात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। क्रिएटिविटी आपके नज़दीक बाहमी ताउन को बेहतर कर देगी। ख़ास तौर पे समाजी मामलात भी आपके नज़दीक बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, इस वक्त में कोई मीटिंग, कोई वर्कशॉप, कोई सेमिनार, कोई कॉन्फ्रेंस आपके लिए बेहतर रह सकती है। सोच के नए दरवाज़े खोल सकती है। लकी नंबर आपके नज़दीक 6 है और लकी कलर आपके नज़दीक सफ़ेद है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या करीमों का वर्थ और दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ जो कि है टॉरस। 23 जून 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा? तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक़ है तो इस वक्त में टॉरस किसी हद तक ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा हो सकता है। समाजी मामलात की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत पड़ेगी।
ख़ास तौर पर रियलिटी में हकीकत पसंद होना आपके लिए बेहतर रहेगा। कुछ मामलात में कंफ्यूज हो सकते हैं तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में शक व शुबात प्रॉब्लम क्रिएट ना करें तो ज़रा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। आपके नज़दीक जुपिटर की कंडीशन काफ़ी हद तक बेहतर है। प्रोफेशनल स्किल्स तो आपके बेहतर रहेंगे, लेकिन इस वक्त में आपकी ऑब्जर्वेशन का बेहतर होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपके मूड का, कोशिश करें इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक ताल्लुकात में बेहतरी पैदा हो सकती है, लेकिन चीज़ों को ऑब्ज़र्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आइडियलिस्टिक सिचुएशन आपके लिए मसाइल पैदा कर देगी। रियलिटी को पहचानें, हकीकत पसंद हो, दूसरों पे बहुत ज़्यादा इन्हिसार करते हुए आप अपने लिए मसाइल पैदा कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। सांस से रिलेटेड कोई मसला पैदा ना हो तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में माइनर इश्यूज़ की तरफ भी तवज्जो देना ज़रूरी होगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का, इस वक्त में समाजी मामलात बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। कोई अच्छा सरप्राइज़ क्रिएट हो सकता है। नए ताल्लुकात में काफ़ी हद तक बेहतरी पैदा हो सकती है। पुराने ताल्लुकात में भी आप मसाइल को हल कर सकते हैं, लेकिन छोटी छोटी चीज़ों की तरफ तवज्जो देना ज़रूरी होगा। ख़ास तौर पर किसी मामले में आप कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपको रिटर्न में कुछ बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिले। आपके नज़दीक आपकी कुर्बानी बेहतर तो रहेगी, लेकिन इस वक्त में फ़ौरन कोई रिज़ल्ट क्रिएट नहीं होगा। तो कोशिश करें इस वक्त में ताल्लुकात की तरफ तवज्जो दें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, अच्छा स्टार्ट हो सकता है आपके नज़दीक क्रिएट। इस वक्त में कोई अपॉर्चुनिटी भी क्रिएट हो सकती है। कोई नई असाइनमेंट प्रोजेक्ट आपके लिए बेहतर रहेगा। अल्फाज का इंतखाब ठीक रखें। आपके नज़दीक हार्ड वर्क करने की ज़रूरत पड़ेगी। कोशिश करें इस वक्त में आपके नज़दीक आपकी एफ़र्ट ज़ाया नहीं जाएगी। चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। ख़ास तौर पे आपकी इनकम बेहतरी की तरफ जा सकती है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके जर्नल डे का, सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त की ज़रूरत पड़ेगी। कॉमन सेंस का यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा कामयाबी के लिए। माली मामलात में अगर आप जल्दबाजी में आकर या जज्बात में आकर कोई फ़ैसला कर रहे हैं तो ज़रा एहतियात करें। आपके नज़दीक सपोर्टिव एनवायरनमेंट तो मौजूद है, लेकिन किसी हद तक चीज़ों को सोचना ज़रूरी होगा। ताल्लुकात बेहतरी की तरफ तो जा सकते हैं, लेकिन इस वक्त में किसी हद तक दूसरों की मदाखलत की वजह से आपके नज़दीक इंटरफेरेंस प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, तो ज़रा एहतियात करें। मसाइल को आप हल तो कर सकते हैं, लेकिन इस वक्त में इख्तलाफात से बचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। शादीशुदा ज़िंदगी में भी आपकी एफ़र्ट काफ़ी हद तक बेहतर है, लेकिन कोशिश करें इस वक्त में इंटरफेरेंस प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। एहतियात करने की ज़रूरत होगी। ताल्लुकात की तरफ तवज्जो देना ज़रूरी होगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, फ़ाइनांस के मामलात की तरफ, माली मामलात की तरफ कुछ ज़्यादा तवज्जो दें। महरूमियाँ, मायूसियाँ आपके माली मामलात में कोई परेशानी, डिस्टर्बेंस क्रिएट ना करे तो ज़रा एहतियात करें। क्रिएटिविटी आपकी बेहतर ज़रूर है और आपके काम को मज़ीद बेहतर बना सकती है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, किसी की मदद आपके लिए बेहतर रह सकती है। सोच आपकी काफ़ी हद तक बेहतर है। कोशिश करें वक्त ज़ाया करने से गुरेज़ करें। अपने मामलात से आगाह होते हुए आप सही फ़ैसला कर सकते हैं। इस वक्त में आपके नज़दीक लकी कलर ब्राउन है और लकी नंबर 4 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या लतीफ़ों का वर्द और दुरूद पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ, जो कि है जेमिनी। 23 जून 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स के ट्रांसिट का ताल्लुक़ है, तो इस वक्त में मून की जर्नी कंटिन्यू है जेमिनी आपके अपने ज़ोडिएक साइन में। ताल्लुकात आपके बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। ख़ास तौर पर आपके नज़दीक सोच आपकी मज़ीद बेहतर बन सकती है, लेकिन कोशिश करें इरादे आपके काफ़ी हद तक बेहतर है। अकेले में ख़ुद को काफ़ी कुछ समझा सकते हैं। कोई इलेक्ट्रिक चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं तो ज़रा केयरफुली इस्तेमाल करें। आपके नज़दीक किसी किस्म की कोई ख़राबी मसाइल में इजाफ़ा ना करे तो ज़रा एहतियात करें। एक्सपीरियंस आपके लिए बेहतर रहेगा। इस वक्त में जुपिटर की कंडीशन भी किसी हद तक बेहतर है। मदद आपको मिल सकती है और इस वक्त में सपोर्टिव एनवायरनमेंट भी क्रिएट हो सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपके मूड का, कॉन्फिडेंस काफ़ी हद तक बेहतर है। इस वक्त में आपकी शख्सियत से दूसरे मुतासर हो सकते हैं। बिज़नेस में आपके बेहतरीन स्टेप्स की वजह से आपके मसाइल किसी हद तक कंट्रोल हो सकते हैं। इस वक्त में आपकी राय काफ़ी हद तक बेहतर बन सकती है और लोग आपकी राय का एहतराम कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। आँखों से रिलेटेड कोई इन्फेक्शन, इरिटेशन क्रिएट ना हो तो ज़रा एहतियात करें। जल्द से रिलेटेड कोई एलर्जी क्रिएट ना हो तो भी एहतियात करने की ज़रूरत होगी। नींद के मसाइल की तरफ तवज्जो देना ज़रूरी होगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का,
कोशिश करें इस वक्त में किसी हद तक ज़रूरियात में इजाफ़ा हो सकता है। स्ट्रेस आपके ताल्लुकात में ख़राबी पैदा ना करे तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में डिमांडिंग कंडीशन मौजूद है। अपने साथ साथ दूसरों की ज़रूरियात का ख्याल रखना भी ज़रूरी होगा। इस वक्त में आपकी की गई कुर्बानियाँ आपकी फ़ैमिली के लिए ज़ाया नहीं जाएंगी। आप अपना बॉन्ड अपनी फ़ैमिली के साथ स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, इस वक्त में कुछ मामलात में कंफ्यूज ना हो। आपकी राय काफ़ी हद तक बेहतर है। आपका बिज़नेस बेहतर रह सकता है। कोशिश करें इस वक्त में आपका नॉलेज और स्किल काफ़ी हद तक बेहतर है। चीज़ों पर एतबार करते हुए आगे बढ़ना आपके लिए बेहतर रहेगा, लेकिन आपके ऑब्जर्वेशन का बेहतर होना भी उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस वक्त में सोच आपकी बेहतर है, फ़ैसले बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। ख़ास तौर पर फ़ैसले आपके लिए बेहतर रह सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके जर्नल डे का, कोशिश करें इस वक्त में महरूमियों मायूसियों से थोड़ा सा एहतियात करें। आपके नज़दीक इस वक्त में जज्बाती फ़ैसले मसाइल पैदा कर सकते हैं। आपको अपने रिसोर्सेज का सही इस्तेमाल करना है। आपके पास नॉलेज और स्किल मौजूद है। आप अपने काम से दूसरों को मुतासिर कर सकते हैं। इस वक्त में आपके नज़दीक गाइडेंस भी काफ़ी हद तक बेहतर है। क्रिएटिविटी आपके लिए बेहतर है। आपके काम को पहचाना और सराहा जा सकता है। माली अखराजात में इजाफ़ा आपकी पर्सनल लाइफ को डिस्टर्ब ना करे तो ज़रा एहतियात करें। कुछ अहम मालूमात भूलने से ज़रा ग्रेज़ करें। चीज़ों को डबल चेक करना आपके लिए ज़रूरी होगा। आपके नज़दीक शादीशुदा ज़िंदगी में भी आप इख्तलाफात को किसी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, कोशिश करें गुफ्तगू के स्किल्स आपके काफ़ी हद तक बेहतर हैं। समाजी मामलात आपके लिए बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। आइडियाज़ शेयर करने से मज़ीद बेहतर बन सकते हैं। इस वक्त में ताल्लुकात में भी मजबूती पैदा हो सकती है। आपके समाजी मामलात में बेहतरी आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ के नए दरवाज़े खोल सकती है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके स्टूडेंट होने का, आप अपने मसाइल को कंट्रोल कर सकते हैं। सोच आपकी काफ़ी हद तक बेहतर है। कोई प्रोजेक्ट आपके लिए बेहतर रहेगा। कोशिश करें हकीकत पसंद हों। अपने रिसोर्सेज का सही इस्तेमाल करें। वक्त ज़ाया करने से ग्रेस करें। लकी कलर गोल्डन है और लकी नंबर 5 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या मुजीबों का वर्ड और दुरूशरी पढ़ सकते हैं लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ जो कि है कैंसर। 23 जून 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक़ है, तो इस वक्त में कैंसर किसी हद तक आप अपनी मुश्किलात को कंट्रोल कर सकते हैं अपनी गुफ्तगू को बेहतर करते हुए। इस वक्त में अब आपके नज़दीक किसी हद तक अपनी कमज़ोरियाँ बताना मसाइल को मज़ीद बढ़ाने के बराबर होगा। जुपिटर की कंडीशन बेहतर तो ज़रूर है, लेकिन इस वक्त में आपके नज़दीक बहुत ज़्यादा वजाहतें मसाइल को बढ़ाना दें तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके मूड का, कोशिश करें इस वक्त में चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने की ज़रूरत होगी। आपके नज़दीक कोई नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं तो प्लानिंग करना, चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करना और किसी का मशवरा आपके लिए बेहतर रहेगा। अदरवाइज़ आप किसी हद तक कंफ्यूज हो सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। मैदे के मसाइल आपके लिए मसाइल पैदा ना करें तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में माइनर इश्यूज़ मेजर ना बन जाएं तो भी एहतियात करने की ज़रूरत होगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का, ताल्लुकात बेहतरी की तरफ तो जा सकते हैं, लेकिन शिकायत को कंट्रोल करना ज़रूरी है। टेम्परामेंट के इश्यूज़ कुछ ज़्यादा मौजूद हैं। अपसेट कुछ ज़्यादा जल्दी हो सकते हैं। गुस्सा कुछ ज़्यादा जल्दी आ सकता है। इस वक्त में पुरानी बातों को भूलते हुए आगे बढ़ना बेहतर रहेगा। आपके नज़दीक इज़्ज़त और एहतराम ताल्लुकात में रहे, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो कोशिश करें स्ट्रेस में और जल्दबाजी में फ़ैसले करने से ग्रेज़ करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, बर्डन कुछ ज़्यादा मौजूद है। प्रोजेक्ट कुछ ज़्यादा हो सकता है। काम का बर्डन कुछ ज़्यादा हो सकता है। इस वक्त में चीज़ों को अहमियत के लिहाज से तरतीब देना ज़रूरी होगा। आपके नज़दीक प्लानिंग और चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करना बेहतर रह सकता है। जितनी जल्दी किसी काम में शामिल हो रहे हैं, इंटरेस्ट उतनी ही जल्दी ख़त्म ना हो, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन्वेस्टमेंट आपके लिए बेहतर रहेगी, लेकिन सोच समझ के आपको काम करना बेहतर साबित होगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके जर्नल डे का, कोशिश करें स्ट्रेस आपकी हेल्थ और आपके काम को डिस्टर्ब ना करें। इस वक्त में कुछ ज़्यादा जल्दी कंफ्यूज हो सकते हैं। फ्रस्ट्रेशन कुछ ज़्यादा जल्दी हो सकती है। सदका और खैरात आपके लिए बेहतर रहेगा। किसी का मशवरा आपके लिए बेहतर रह सकता है। कोशिश करें समाजी मामलात में बेहतरी पैदा करने की। अल्फाज का इंतखाब ठीक रखें। इरादे आपके बेहतर ज़रूर हैं, लेकिन इस वक्त में आपके नज़दीक अल्फाज का बेहतर होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वक्त कुछ ज़्यादा लग सकता है। आपके नज़दीक गैर ज़रूरी झगड़ों से बचना ज़रूरी है।
ख़ास तौर पर टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं, आपके नज़दीक किसी किस्म की कोई ख़राबी कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल की कोई परेशानी पैदा ना करे तो ज़रा एहतियात करें। आपके नज़दीक मशीनी चीज़ों की तरफ तवज्जो कुछ ज़्यादा देने की ज़रूरत पड़ेगी। कोई स्किल सीखना आपके लिए बेहतर रह सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, घरेलू ज़िम्मेदारियों में किसी हद तक इजाफ़ा हो सकता है। जज्बाती फ़ैसले आपके लिए कंसंट्रेशन के इश्यूज़ पैदा कर देंगे, त्वचा में मसाइल पैदा कर देंगे। इस वक्त में एहतियात करने की ज़रूरत होगी। कोशिश करें पुरुमीद रहें ताकि आप अपने मसाइल की तरफ बेहतरीन तरीके से त्वचा दे सकें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, गैर ज़रूरी झगड़ों से बचना ज़रूरी है। ज़िद में अपना नुकसान कर सकते हैं, वक्त ज़ाया कर सकते हैं, तो ज़रा एहतियात करें। आइडियाज़ आपके बेहतर ज़रूर हैं, लेकिन प्रैक्टिकल वर्क करना ज़रूरी होगा। मुश्किलात को हल करने की ज़रूरत पड़ेगी। सोच का पॉजिटिव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लकी कलर आपके नज़दीक ब्राउन है और लकी नंबर आपके नज़दीक 6 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या वहाबू का व्यर्थ और दुरुस्ती पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ जो कि है लियो। 23 जून 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक़ है, तो इस वक्त में ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। आपके नज़दीक समाजी मामलात में भी बेहतरी पैदा हो सकती है, नए ताल्लुकात में भी बेहतरी पैदा हो सकती है। किसी काम का इरादा रख रहे हैं, बेहतर रहेगा, लेकिन इस वक्त में आपके सारे अपने प्यारे नहीं हैं। अपने बहुत ज़्यादा राज बताते हुए आपको एहतियात करने की ज़रूरत होगी। आपके ख़िलाफ़ ही वो चीज़ें इस्तेमाल हो सकती हैं, तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपके मूड का, बहुत ज़्यादा वजाहतें देते हुए अपने नज़दीक मसाइल पैदा कर सकते हैं। अहम मालूमात का आपके अपने तक ही रखना ज़रूरी है। अपनी पर्सनल लाइफ को अपने तक ही महदूद रखें। आपके नज़दीक बहुत ज़्यादा बताना आपके फेवर में नहीं रहेगा। फैमिली के साथ आपका बॉन्ड स्ट्रॉन्ग हो सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक ब्लड प्रेशर के इश्यूज़ और कोई माइनर इन्फेक्शन मेजर ना बन जाए तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का, ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। इस वक्त में किसी हद तक पुराने झगड़ों और बदलों को दरगुजर करते हुए इस वक्त में आप अपने मसाइल को कंट्रोल कर सकते हैं और नए ताल्लुकात पैदा हो सकते हैं। आपके नज़दीक इस वक्त में अचानक कोई तब्दीली आपके लिए बेहतर तो रहेगी, लेकिन कोशिश करें कि हकीकत पसंद हो। आप अपना बॉन्ड अपनी फैमिली के साथ स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। पुरानी चीज़ों पर दरगुजर करने की ज़रूरत पड़ेगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, कोशिश करें बाहमी ताउन आपके लिए बेहतर रहेगा। स्ट्रेस में कोई फ़ैसला ना करें, चीज़ों को डबल चेक करना ज़रूरी होगा। अखराजात में किसी हद तक इजाफ़ा हो सकता है। इस वक्त में सोच समझ कर इन्वेस्टमेंट करना आपके लिए बेहतर रहेगा। किसी फैमिली मेम्बर का मशवरा भी आपके लिए बेहतर रह सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके जर्नल डे का, कोशिश करें पुरुमीद रहें। आप अपने मसाइल को कंट्रोल कर सकते हैं। सलाहियत और काबिलियत आप में मौजूद है। इस वक्त में फ़ायदा भी आपको मिल सकता है आपकी एफ़र्ट की वजह से। आपके नज़दीक इस वक्त में ताल्लुकात में भी बेहतरी पैदा हो सकती है। कोशिश करें इस वक्त में आपके नज़दीक दूसरों की ज़रूरियात को समझना भी ज़रूरी होगा। इस वक्त में अहम मसाइल को हल करें। आपके नज़दीक कोई अहम काम आपके लिए बेहतर रह सकता है। काम ताख़ीर का शिकार ना हो तो अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में बैलेंस क्रिएट करने की ज़रूरत पड़ेगी। इस वक्त में कोई कमिटमेंट आपके लिए बेहतर भी रह सकती है। पार्टनरशिप के साथ कोई काम कर रहे हैं, चीज़ों को पहले क्लियर करना ज़रूरी होगा। आपके नज़दीक कोई अच्छा प्रपोज़ल भी क्रिएट हो सकता है और शादीशुदा ज़िंदगी में भी आप अपने मसाइल को कंट्रोल कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, कोशिश करें क्रिएटिविटी आपके प्रोजेक्ट को मज़ीद बेहतर बना सकती है। अपने ख्वाहिशात के पीछे ताल्लुकात को ख़राब ना करें, तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके स्टूडेंट होने का, कोशिश करें इस वक्त में वक्त ज़ाया करने से ग्रेज़ करें। मसरूफ़ कुछ ज़्यादा हो सकते हैं, एक्टिविटीज़ किसी हद तक बढ़ सकती हैं। इस वक्त में अपने काम को मुकम्मल कर सकते हैं। किसी हद तक के अखराजात में इजाफ़ा हो सकता है। क्रिएटिविटी आपकी काफ़ी हद तक बेहतर है। लकी कलर सफ़ेद है और लकी नंबर 7 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या लतीफ़ों का वर्थ और दुरुस्ती पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ जो कि है वर्गो। 23 जून 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक़ है,
تو ورگو اس وقت میں کسی حد تک مشکلات کو کنٹرول کرنا ضروری ہوگا. چیلنجز کریٹ ہو سکتے ہیں لیکن سوچ آپ کی کافی حد تک بہتر ہے. جلد بازی میں فیصلے کرنے سے گریز کریں. چینج میں ایڈجسٹ کرنا ضروری ہوگا. سن کی انرجی کسی حد تک بہتر ہے. آپ کے نزدیک فوکس ڈیولپ کرنے میں کچھ مسائل پیدا نہ ہوں تو ذرا احتیاط کریں. سماجی معاملات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. گفتگو آپ کی کافی حد تک بہتر ہے. اس وقت میں جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، کوشش کریں. کچھ کام کو مکمل کرنے میں زیادہ وقت لگ سکتا ہے لیکن فائدہ بھی مل سکتا ہے. ایفرٹ کچھ زیادہ کرنی پڑے گی. آپ کے نزدیک اس وقت میں صحیح معلومات کا ہونا ضروری ہوگا. آپ کے لیے کوئی اپرچونٹی بہتر رہ سکتی ہے. جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دیں. نظام ہضم کے مسائل کوئی پرابلم کریٹ نہ کریں تو ذرا احتیاط کریں. دانتوں میں درد کی شکایت ہو سکتی ہے تو احتیاط کرنا ضروری ہوگا. جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، بیہیویئر کے ایشوز کی طرف لازمی توجہ دیں. آپ کے نزدیک آپ کی پرسنل لائف بہتر تو بن سکتی ہے لیکن اس وقت میں آپ کے نزدیک مالی اخراجات میں اضافہ آپ کی پرسنل لائف کو ڈسٹرب کر سکتا ہے. ضروریات میں کسی حد تک اضافہ ہو سکتا ہے. جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، کوشش کریں اس وقت میں آپ کے نزدیک صحیح معلومات کا ہونا ضروری ہوگا. کسی بھی کام کو شروع کرنے سے پہلے، کسی پروجیکٹ کو اگر شروع کر رہے ہیں تو کسی حد تک مالی اخراجات کا اندازہ ضرور لگا لیں. آپ کے نزدیک وہ کسی حد تک مسائل پیدا نہ کرے تو ذرا احتیاط کریں. آپ کے نزدیک فائدہ تو آپ کو مل سکتا ہے لیکن اخراجات میں اضافہ آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتا ہے. جہاں تک تعلق ہے آپ کے جرنل ڈے کا، اس وقت میں آپ کے نزدیک گھریلو ذمہ داریوں میں اضافہ ہو سکتا ہے. سٹریس کو کنٹرول کرنا ضروری ہوگا. آپ کا بانڈ آپ کی فیملی کے ساتھ سٹرونگ تو ہو سکتا ہے لیکن ضروریات میں اضافہ آپ کے نزدیک پریشانی پیدا نہ کرے تو ذرا احتیاط کریں. کوئی اپرچونٹی آپ کے لیے بہتر تو رہ سکتی ہے. کام کا پریشر کچھ زیادہ ہو سکتا ہے. کوشش کریں کام کا معیار خراب نہ ہو. آپ کے نزدیک اس وقت میں کوئی بزنس کر رہے ہیں تو بھی اپنے کام کی کوالٹی کو لازمی چیک کریں. آپ کے نزدیک اس وقت میں کسی قسم کی کوئی چیز نہ بھول رہے ہوں تو ذرا احتیاط کریں. آپ کے نزدیک آپ کی شادی شدہ زندگی بہتری کی طرف جا سکتی ہے. خاص طور پہ نئے تعلقات بھی بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. کوشش کریں اس وقت میں آپ کے نزدیک مالی اخراجات میں اضافہ آپ کی پریشانی کا سبب نہ بنے تو ذرا احتیاط کریں. پرانے دوستوں کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات بہتر بن سکتے ہیں. اس وقت میں وقت ضائع کرنے سے گریز کرنا آپ کے نزدیک ضروری ہوگا. جہاں تک تعلق ہے نیمرولوجی کا، اپنی ہیلتھ کی طرف لازمی توجہ دیں. اس وقت میں کام کی ذمہ داریاں کچھ زیادہ ہو سکتی ہیں. آپ کے نزدیک پروڈکٹیوٹی اور کوالٹی بہت زیادہ ضروری ہے. کریٹیوٹی آپ کی کافی حد تک بہتر ہے. اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک بزنس یا کوئی سروس پرووائڈ کر رہے ہیں، اس کا بہتر اور معیاری ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. کمپٹیشن کا لیول کسی حد تک ہائی ہو سکتا ہے. جہاں تک تعلق ہے آپ کے اسٹوڈنٹ ہونے کا، فائدہ آپ کو مل سکتا ہے. آپ کے نزدیک اس وقت میں آپ کی گفتگو بہتری کی طرف جا سکتی ہے. سینئر سپروائزر کے ساتھ آپ کی کنڈیشن بہتر رہ سکتی ہے. کام مزید بہتری کی طرف جا سکتا ہے اور آپ کو فائدہ بھی دے سکتا ہے. آپ کے نزدیک اس وقت میں چیزوں کو ڈبل چیک کرنا ضروری ہوگا. لکی کلر پرپل ہے اور لکی نمبر 2 ہے اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ آپ یا وہابوں کا ورد اور درود شریف پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں. چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے لبرا. 23 جون 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب اور بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ. جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو لبرا اس وقت میں کوشش کریں چیزوں کو آپ گھبراتے ہوئے یا پریشانی میں ختم نہ کریں. آپ کے نزدیک کچھ وقت دینے کی ضرورت پڑے گی. مارس کی کنڈیشن کچھ بہت زیادہ اچھی نہیں ہے لیکن مرکری کی کنڈیشن کافی حد تک بہتر ہے. کریٹیوٹی آپ کے نزدیک موجود ہے. بہت زیادہ وضاحتیں اور سوالات آپ کے نزدیک پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں. پر امید رہنے کی آپ کو ضرورت پڑے گی. کوشش کریں اپنی معلومات میں اضافہ کریں. اس وقت میں تعلقات کا بہتری کی طرف جانا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. اس وقت میں آپ کے نزدیک ججمنٹل ہوتے ہوئے آپ اپنے تعلقات میں خرابی پیدا کر سکتے ہیں. جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، کوشش کریں اس وقت میں پازیٹیو رہیں، پر امید رہیں. آپ اپنے مسائل کو کنٹرول کر سکتے ہیں. حقیقت پسند ہونا ضروری ہے. چیزوں کو ڈبل چیک لازمی کریں. آپ کے نزدیک اس وقت میں آئیڈیلسٹک سچویشن آپ کے مسائل کو بڑھا دے گی. میجر فیصلے آپ کے ٹھیک ہونے ضروری ہیں. جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دیں. اگر آپ کو دل کا کوئی مرض ہے تو زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی. کسی بھی قسم کے ایڈونچر سے گریز کریں.
جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، تعلقات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کوئی نیا تعلق بہتری کی طرف جانے کے ساتھ آپ کے لیے کافی حد تک مضبوط بھی بن سکتا ہے۔ جذباتی فیصلے کرنے سے گریز کریں، آپ اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہ کریں تو ذرا احتیاط کریں۔ ریسورسز کا صحیح استعمال کرنا اور حقیقت پسند ہونا آپ کے لیے آپ کے تعلقات کو مزید بہتری کی طرف لے جائے گا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، اس وقت میں آپ کے نزدیک روڈ سیفٹی کا خیال رکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ کوشش کریں کسی اور کی غلطی آپ کے سر نہ آئے تو ذرا احتیاط کریں۔ صدقہ اور خیرات آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ کوئی کمٹمنٹ کی کنڈیشن بھی بن سکتی ہے۔ پارٹنرشپ کے ساتھ کوئی کام شروع کر رہی ہیں، چیزوں کو پہلے کلیئر کرنا ضروری ہوگا۔ آرگنائز کریں، کسی کی مدد آپ کے لیے بہتر تو رہ سکتی ہے لیکن ضرورت سے کسی حد تک زائد کام ہو سکتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے جرنل ڈے کا، کوشش کریں اپنی ہیلتھ کی طرف توجہ دیں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کام کی ذمہ داریاں کچھ زیادہ ہو سکتی ہیں، دوسروں پر بہت زیادہ انحصار کرتے ہوئے آپ غلط فیصلے کر سکتے ہیں۔ آپ کے فیصلوں کا ٹھیک ہونا ضروری ہے۔ اس وقت میں سچویشن کو ہینڈل کرتے ہوئے آپ کے نزدیک آپ کے فیور میں رزلٹ آ سکتا ہے۔ پر امید رہتے ہوئے آپ اپنے مسائل کو زیادہ بہتر طریقے سے حل کر سکتے ہیں۔ جوائنٹس میں پین کی شکایت نہ ہو تو احتیاط کریں۔ آپ کے نزدیک تعلقات بہتر تو بن سکتے ہیں لیکن اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک شکایات کو کنٹرول کرنا ضروری ہوگا۔ کسی کا مشورہ آپ کے لیے بہتر تو رہ سکتا ہے لیکن آپ کی اپنی آبزرویشن کا بہتر ہونا بھی ضروری ہے۔ آپ کا روحانی تعلق کافی حد تک سٹرونگ ہے۔ اس وقت میں آپ کی آبزرویشن بھی بہتر ہے اور آپ کے نزدیک سپورٹیو انوائرمنٹ بھی کریٹ ہو سکتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیورولوجی کا، تعلقات کی طرف توجہ دیں۔ باہمی تعاون کا آپ کے نزدیک ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ پرامن طریقے سے مسائل کو حل کریں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک جھگڑے کچھ زیادہ نہ بڑھیں تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے اسٹوڈنٹ ہونے کا، کوشش کریں اس وقت میں چیلنجز کو کنٹرول کریں، چینج میں ایڈجسٹ کریں۔ اہم معلومات کا آپ کے نزدیک ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ صحیح ریسورسز کا انتخاب کریں۔ آپ کے نزدیک لکی کلر کالا ہے اور لکی نمبر 3 ہے اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ آپ یا لطیفوں کا ورد اور درود شریف پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے اسکارپیو۔ 23 جون 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو اس وقت میں سٹریس کو کنٹرول کرنا ضروری ہوگا۔ کمپٹیشن کا لیول کسی حد تک ہائی ہو سکتا ہے۔ سماجی معاملات میں بہتری پیدا ہو سکتی ہے۔ کسی کی گائیڈنس آپ کے لیے بہتر رہے گی۔ اس وقت میں کوشش کریں آپ اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کے چکر میں غلط الفاظ کا انتخاب نہ کریں اور جھگڑا کچھ زیادہ نہ بڑھ جائے تو ذرا احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں کسی حد تک اپنی وضاحت کرتے ہوئے آپ جھگڑوں کو کچھ زیادہ بڑھا دیں گے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، کوشش کریں انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کریں، بیلنس کریٹ کریں۔ حقیقت پسند ہونے کی ضرورت پڑے گی، مشکلات کو حل کرنا ضروری ہوگا۔ پلاننگ آپ کی بہتر رہ سکتی ہے، ارادے آپ کے کافی حد تک بہتر ہیں لیکن غیر ضروری جھگڑوں سے بچنا ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دیں۔ اس وقت میں دانتوں سے ریلیٹڈ کوئی انفیکشن اریٹیشن نہ کریٹ ہو تو ذرا احتیاط کریں۔ آپ کے نزدیک معدے کے مسائل کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، اس وقت میں آپ کے نزدیک مس انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکتی ہے۔ گفتگو تھوڑی احتیاط سے کریں، صبر تحمل اور برداشت کی ضرورت ہوگی۔ تعلقات مضبوط تو ہو سکتے ہیں لیکن اس وقت میں آپ کے نزدیک حالات میں صحیح فیصلے کرنا ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، کوشش کریں اس وقت میں آپ کی رائے کافی حد تک بہتر ہے، کام کو ڈبل چیک کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں فائنانس سے ریلیٹڈ، مالی معاملات سے ریلیٹڈ چیزوں کو مینیج کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ کوئی مشکلات پیدا نہ ہوں تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے جرنل ڈے کا، کام سے آپ کو فائدہ تو مل سکتا ہے، ہیلتھ کی طرف لازمی توجہ دیں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک اخراجات میں اضافہ کسی نئے پروجیکٹ میں کسی قسم کی کوئی پریشانی کا سبب نہ بنے تو ذرا احتیاط کریں۔ آپ کے نزدیک آپ مشکلات کو کنٹرول کر سکتے ہیں، صلاحیت اور قابلیت آپ میں موجود ہے۔ اس وقت میں ڈیمانڈنگ کنڈیشن موجود ہے، چینج میں ایڈجسٹ کرنا ضروری ہوگا۔ ابراڈ کی کوشش آپ کے لیے بہتر ضرور ہے۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک ٹیلنٹ اور آپ کا کام بہتر ثابت ہوگا۔ کوشش کریں اس وقت میں اخراجات میں اضافہ آپ کے لیے مسائل پیدا نہ کریں اور اس وقت میں بیڈ ہیلتھ ہیبٹس مسائل پیدا کر سکتی ہیں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں گفتگو کا بہتر ہونا بھی ضروری ہے۔ وضاحتیں دیتے ہوئے غلط الفاظ
اور آپ کے نزدیک جھگڑے کچھ زیادہ نہ بڑھیں تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیومرولوجی کا، چینج آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ کوشش کریں اپنے ریسورسز کا صحیح استعمال کریں۔ جذباتی فیصلے آپ کے لیے کچھ زیادہ بہتر ثابت نہیں ہوں گے، لیکن اس وقت میں کوشش کریں آپ کے نزدیک اس وقت میں اپنی گروتھ کی کنڈیشن کو بہتر کرنا ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے اسٹوڈنٹ ہونے کا، کوشش کریں اس وقت میں آپ کے لیے کسی حد تک لالچ کے چکر میں پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں۔ شارٹ کٹ کو اڈاپٹ کرنے سے گریز کریں۔ آپ کے نزدیک اپنے ریسورسز کا صحیح استعمال کرنا ضروری ہوگا۔ لکی کلر نیلا ہے، لکی نمبر 1 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ آپ یا کریموں کا ورد اور درود شریف پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے سیجیٹیریس۔ 23 جون 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے، اس وقت میں کوئی اپرچونٹی آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکتی ہے۔ خاص طور پہ اختلافات کو آپ کم کر سکتے ہیں، رائے آپ کی کافی حد تک بہتر بن سکتی ہے، سوچ آپ کی بہتر ضرور ہے، کانفیڈنس بھی کافی حد تک بہتر بن سکتا ہے۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک آپ کی پرسنل لائف سے ریلیٹڈ آپ کا کیا گیا سیکریفائس آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ باہمی تعاون آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے اس وقت میں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، کوشش کریں اس وقت میں ضروریات کو لازمی سمجھیں، اپنے ساتھ ساتھ اپنے پیاروں کی ضروریات کا خیال رکھنا بھی ضروری ہوگا۔ کچھ سیکھتے ہوئے آسانی پیدا ہو سکتی ہے، آپ اپنے مسائل کو کنٹرول کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت میں حقیقت پسند ہونا ضروری ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دیں۔ اس وقت میں اگر آپ کو کوئی میڈیکل ایشو ہے تو اس کی طرف کچھ زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ بلڈ پریشر کے ایشوز مسائل پیدا نہ کریں تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے لو لائف کا، کوشش کریں اس وقت میں ضد آپ کے مسائل کو مزید نہ بڑھا دے، کیونکہ تعلقات میں اختلافات اور فاصلے کسی حد تک زیادہ نہ بڑھیں تو ذرا احتیاط کریں۔ آپ کے نزدیک کانفیڈنس تو کافی حد تک بہتر ہے، لیکن اس وقت میں ضد مسائل کو مزید بڑھا دے گا۔ شک و شبہات کو کنٹرول کرنا بھی ضروری ہوگا۔ آپ کا انالیسس کافی حد تک بہتر ضرور ہے، لیکن کوشش کریں اس وقت میں درگزر کرتے ہوئے آگے بڑھیں، آپ کے لیے بہتر رہے گا اور آپ کا بانڈ آپ کی فیملی کے ساتھ اسٹرانگ ہو سکتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، اس وقت میں کوئی نیا پروجیکٹ شروع کر رہے ہیں یا بزنس سٹارٹ کر رہے ہیں، مالی معاملات کی طرف لازمی توجہ دیں۔ آپ کے نزدیک کوئی مشکلات پیدا نہ ہوں تو ذرا احتیاط کریں اور صحیح فیصلہ کرنا ضروری ہوگا۔ مالی معاملات میں پریشانی آپ کے نزدیک آپ کے پروجیکٹ میں بھی خرابی کا سبب بن سکتی ہے، تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے جرنل ڈے کا، آپ کو اس وقت میں پرامید رہنے کی ضرورت ہوگی، لیکن ساتھ حقیقت پسند ہونا بھی ضروری ہے۔ آپ اپنی پرسنل لائف کو بہتری کی طرف لے جا سکتے ہیں، آپ کی تعلیم آپ کے لیے بہتر رہے گی۔ کوشش کریں اس وقت میں ضد کے چکر میں اپنے نزدیک مسائل کو کچھ زیادہ نہ بڑھا لیں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں کمپٹیشن کا لیول ہائی ضرور ہے، لیکن اختلافات سے بچنا بھی ضروری ہے۔ اس وقت میں کوشش کریں آپ کی انرجی بحث اور تکرار میں ضائع نہ ہو، کوئی اپرچونٹی آپ کے لیے بہتر رہ سکتی ہے۔ سماجی معاملات میں بھی اس وقت میں آپ کے نزدیک بہتری پیدا ہو سکتی ہے، خاص طور پر گیٹ ٹوگیدرز آپ کے لیے بہتر رہ سکتے ہیں، لیکن گفتگو تھوڑی احتیاط سے کریں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں آپ کے پیاروں کے ساتھ آپ کے تعلقات کا بہتر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ پرانے دوستوں کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ شادی شدہ زندگی میں اختلافات کو کنٹرول کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیومرولوجی کا، ٹرپ ٹریول بہتر رہے گا، آپ کی لرننگ کے لیے بھی بہتر رہ سکتا ہے، لیکن روڈ سیفٹی کا خیال رکھیں۔ آپ کے نزدیک کوئی نیا نالج اسکل بہتر رہ سکتا ہے، آپ کی سوچ بہتر ہے، نظریات بہتر ہے۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک صحیح الفاظ کا انتخاب کرنا ضروری ہوگا۔ اسٹوڈنٹ ہیں، اپنی لرننگ کی طرف لازمی توجہ دیں، سیکھتے ہوئے بہتری پیدا ہو سکتی ہے۔ کہیں ایڈمیشن کے لیے کوشش کریں، آپ کے لیے بہتر رہ سکتا ہے۔ آئیڈیاز بہتر ہیں، گفتگو بہتر ہوتے ہوئے آپ کے نزدیک سچویشن مزید بہتری کی طرف چلی جائے گی۔ کوشش کریں، کسی کام کے لیے کوشش کر رہے ہیں، رزلٹ آپ کے فیور میں آ سکتا ہے، ایفرٹ آپ کو جاری رکھنے کی ضرورت پڑے گی۔ لکی کلر سلور ہے، لکی نمبر 8 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ آپ یا کریموں کا ورد اور درود شریف پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے کیپریکون۔ 23 جون 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو کسی بھی قسم کے ایڈونچر سے گریز کرنا ضروری ہوگا۔ وقت ضائع ہو سکتا ہے، نالج اور اسکل آپ کے لیے بہتر تو ضرور رہے گا،
لیکن کوشش کریں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو آپ کے لیے بہتر تو رہے گی، لیکن ذرا سوچ سمجھ کر کریں۔ کریٹیوٹی آپ کی بہتر ہے، اس وقت میں آپ کے نزدیک گریجولی چیزیں بہتری کی طرف جا سکتی ہیں، نئے تعلقات بھی بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ جذباتی فیصلے کرنے سے گریز کریں، آپ کے نزدیک جذباتی فیصلے تعلقات میں خرابی کا سبب بن سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے موڈ کا، کیپریکارن کوشش کریں اس وقت میں اپنی مشکلات کو خود حل کریں۔ آپ کے نزدیک سب آپ پر ہمدردی کریں، یہ ضروری نہیں ہے۔ خاص طور پہ اس وقت میں صبر، تحمل اور برداشت کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے نزدیک سپورٹیو انوائرمنٹ تو کریٹ ہو سکتا ہے، لیکن اس وقت میں تنقید کا سامنا بھی کچھ زیادہ کرنا پڑے گا۔ پارٹنرشپ کے ساتھ کوئی کام شروع کر رہے ہیں تو کوشش کریں کہ جذباتی فیصلے نہ کریں، دوسروں سے متاثر ہوتے ہوئے ذرا احتیاط کریں۔ صحیح معلومات کو حاصل کرنا آپ کے لیے ضروری ہوگا۔ پارٹنرشپ میں بھی چیزوں کو پہلے کلیئر کر لیں تاکہ بعد میں آپ کے لیے جذباتی فیصلے مسائل پیدا نہ کر دیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دیں۔ اگر آپ اس وقت میں کوئی میڈیسن یوز کر رہے ہیں تو لاپرواہی مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی میڈیکل ایشو ہے تو کچھ زیادہ احتیاط کریں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں دل کے مرض کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، کوشش کریں جلد بازی میں کیے گئے فیصلے آپ کے لیے کچھ خاص بہتر ثابت نہیں ہوں گے۔ آپ کے ارادے تو اس وقت میں کافی حد تک بہتر ہیں، لیکن کوشش کریں الفاظ کا انتخاب ٹھیک رکھیں۔ کچھ مشکل فیصلے آپ کے لیے مسائل پیدا نہ کریں تو ذرا احتیاط کریں۔ چینج میں ایڈجسٹ کرنا ضروری ہوگا۔ اس وقت میں کوشش کریں بہت زیادہ وضاحتیں دینے سے گریز کریں، اپنے بارے میں بہت زیادہ گفتگو کرنے سے گریز کریں۔ آپ مسائل کو حل تو کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت میں کوشش کریں کہ ضروری نہیں ہے کہ سبھی لوگ آپ سے ہمدردی رکھنے والے ہوں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کمپٹیشن کا لیول بھی کسی حد تک موجود ہے اور آپ کو اس وقت میں رسک سے بھی تھوڑا آگاہ رہنا ہے۔ خاص طور پہ آپ کے نزدیک دھوکہ بھی موجود ہے۔ ہر کسی پر اعتبار کرتے ہوئے ذرا احتیاط کریں، اور ہر کوئی آپ کے ساتھ اس وقت میں آپ کا پیارا ہو یہ ضروری نہیں ہے، تو فیصلے تھوڑا ٹھیک کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ تعلقات آپ اپنی فیملی کے ساتھ تو بہتر کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت میں بہت زیادہ دوسروں پر اعتبار کرتے ہوئے اور انحصار کرتے ہوئے ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، کوشش کریں اس وقت میں لیڈرشپ کوالٹیز آپ میں موجود ہے، چیزوں کو آرگنائز کرنا آپ کے لیے بہتر رہ سکتا ہے۔ قابلیت اور صلاحیت آپ میں موجود ہے، لیکن چیلنجز بھی کچھ زیادہ موجود ہیں۔ آپ مسائل کو حل تو کر سکتے ہیں، لیکن غلطیاں کم سے کم کریں کیونکہ وہ کچھ زیادہ اس وقت میں ہائی لائٹ ہو سکتی ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے جرنل ڈے کا، کوشش کریں اس وقت میں پر امید رہیں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں لاپرواہی سے بچنا ضروری ہوگا، کسی کا مشورہ آپ کے لیے بہتر رہ سکتا ہے۔ بزنس میں کسی حد تک کوئی پروفٹ کریٹ ہو سکتا ہے، کسی کا مشورہ آپ کے لیے مزید بہتری کی طرف آپ کی بزنس کی وجہ سے بھی جا سکتا ہے۔ حقیقت پسند ہونے کی ضرورت آپ کو پڑے گی۔ کوشش کریں غیر ضروری جھگڑوں سے گریز کریں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں ڈیمانڈنگ کنڈیشن موجود ہے، خود کو امپروو کرتے ہوئے آپ کی کنڈیشن بہتری کی طرف جا سکتی ہے۔ نالج اور اسکل آپ کا کافی حد تک بہتر ہے۔ مالی اخراجات میں اضافہ آپ کے لیے مسائل کا سبب بن سکتا ہے، مصروف کچھ زیادہ ہو سکتے ہیں، لوگوں کے بیہیویئر کی وجہ سے کسی حد تک فرسٹریشن اریٹیشن ہو سکتی ہے۔ پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے تو بہت زیادہ ججمنٹل ہونے سے گریز کریں، اور حقیقت پسند ہونا آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیومرولوجی کا، کوشش کریں اس وقت میں آپ کے نزدیک اپنے مقاصد کی طرف توجہ دینے کی ضرورت پڑے گی۔ کوشش کریں کامیابی بھی آپ کو مل سکتی ہے، ذمہ داریوں میں کسی حد تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ کریٹیوٹی آپ کے لیے کافی حد تک تو بہتر ہے، لیکن اس وقت میں آپ کے نزدیک فیوچر سے ریلیٹڈ کوئی ایفرٹ کر رہے ہیں تو کمپٹیشن کا لیول کچھ زیادہ موجود ہے، تو ذرا احتیاط کریں اور ایفرٹ کچھ زیادہ کرنی پڑے گی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک اسٹوڈنٹ ہونے کا، جھگڑوں کو کم سے کم کریں۔ اس وقت میں آپ کا وقت ضائع نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں۔ آپ کو اس وقت میں غلطیاں کم سے کم کرنے کی ضرورت پڑے گی کیونکہ وہ کچھ زیادہ ہائی لائٹ ہو سکتی ہیں۔ کوشش کریں خود کو موٹیویٹ رکھیں، پر امید رکھیں آپ مسائل کو حل تو کر سکتے ہیں۔ لکی کلر آپ کے نزدیک نیلا ہے، لکی نمبر آپ کے نزدیک 2 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ یا وہاب و کبر اور دروشری پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے ایکویریس۔ 23 جون 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کے ٹرانزٹ کا تعلق ہے، اس وقت میں آپ کو کسی حد تک اپنے جذبات پر کنٹرول کرنے کی ضرورت پڑے گی تاکہ آپ کی ریپوٹیشن بہتر رہے۔ عزت اور احترام تعلقات میں رہے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ مشکلات کو حل کرنا ضروری ہوگا۔ صحیح معلومات کے نہ ہونے کی وجہ سے آپ کے نزدیک منفی سوچ کچھ زیادہ بڑھ سکتی ہے، پر امید رہنے کی ضرورت پڑے گی۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک مرکری کی کنڈیشن کچھ بہت زیادہ اچھی نہیں ہے، چیزوں کو صحیح آبزرو کرنا آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوگا۔
جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے موڈ کا، روحانی تعلق آپ کا اسٹرانگ ہے۔ کوشش کریں اس وقت میں اپنی انرجی کو پازیٹیو طرف لگائیں۔ لیڈرشپ کوالٹیز آپ میں موجود ہیں۔ منفی سوچ سے آپ کو بچنے کی ضرورت پڑے گی۔ اخراجات میں کسی حد تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ ٹیمپرامنٹ کے ایشوز آپ کے نزدیک مسائل پیدا نہ کریں تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دیں۔ نیند کے مسائل کسی حد تک موجود ہیں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں معدے کے مسائل کی طرف بھی توجہ دینا ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، کوشش کریں ضد کے چکر میں تعلقات میں خرابی پیدا کر سکتے ہیں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک کمپرومائز کرنے کی ضرورت پڑے گی، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنے کی ضرورت پڑے گی، چینج میں ایڈجسٹ کرنا ضروری ہوگا، ادروائز آپ کے نزدیک مسائل کچھ زیادہ بڑھ سکتے ہیں۔ پرانے تعلقات میں خرابی پیدا نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک سیکنڈ چانس دینا بہتر رہے گا۔ نئے تعلقات میں بھی کچھ زیادہ ایفرٹ شامل کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے کچھ زیادہ ایفرٹ کرنا اور کچھ زیادہ کنٹریبیوشن کرنا بہتر رہے گا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، اس وقت میں کوشش کریں انفرادی طور پہ کوئی کام کر رہی ہیں تو ڈبل چیک لازمی کریں۔ آپ کے نزدیک غلطیاں کچھ زیادہ ہائی لائٹ ہو سکتی ہیں۔ غلطیوں کو کنٹرول کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ ضروریات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ مالی معاملات کی طرف بھی لازمی توجہ دیں۔ کوئی انویسٹمنٹ کر رہی ہیں تو ذرا سوچ سمجھ کر کریں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک ذرا سی لاپرواہی لاس کا سبب بن سکتی ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے جرنل ڈے کا، کوشش کریں اس وقت میں کوئی نیا کام شروع کر رہی ہیں تو چیزوں کو پہلے کلیئر کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ سیکھنا آپ کے لیے بہتر رہ سکتا ہے۔ اس وقت میں کچھ ایکٹیویٹیز آپ کے لیے کچھ زیادہ وقت لے سکتی ہیں۔ ٹیمپریری ایشوز آپ کے لیے کسی حد تک کوئی قرضہ کریٹ نہ کر دیں تو ذرا احتیاط کریں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں چھوٹی چھوٹی چیزوں سے کچھ زیادہ ڈسٹربنس کریٹ نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں۔ اس وقت میں کچھ زیادہ سینسٹیو اور ٹچی ہو سکتے ہیں۔ کچھ سیکھنا آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ وقت ضائع کرنے سے گریز کریں۔ غلطیاں کم سے کم کریں۔ آپ میں وہ کچھ زیادہ ہائی لائٹ ہو سکتی ہیں۔ اس وقت میں اپنی ہیلتھ کی طرف بھی توجہ دینا ضروری ہوگا اور آپ کی پرسنل لائف میں اس وقت میں کوئی اچھا مشورہ تو آپ کو مل سکتا ہے، لیکن کوشش کریں اس وقت میں ضد کے چکر میں اپنے نزدیک مسائل کو مزید نہ بڑھا لیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیمرولوجی کا، سماجی معاملات میں باہمی تعاون ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ انفرادی طور پہ کوئی کام کر رہے ہیں تو چیزوں کو ڈبل چیک لازمی کریں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک ذمہ داریوں میں اضافہ کسی حد تک ہو سکتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے اسٹوڈنٹ ہونے کا، کوشش کریں اس وقت میں مالی معاملات کی طرف لازمی توجہ دیں۔ اپنی انرجی کو پازیٹیو طرف لگائیں۔ آپ کے نزدیک غلطیاں کچھ زیادہ ہائی لائٹ ہو سکتی ہیں۔ صحیح راستے کا انتخاب کریں۔ چینج میں ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اس وقت میں کوشش کریں اس وقت میں بحث اور تکرار سے بچیں۔ اختلافات کچھ زیادہ نہ بڑھیں تو احتیاط کریں۔ لکی کلر پرپل ہے، لکی نمبر 2 ہے اور جتنی دفعہ ثانی کے ساتھ یا کریموں کا ورد اور درشٹی پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں آخری سٹار کی طرف جو کہ ہے پائسس۔ 23 جون 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب اور بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو اس وقت میں آپ کے نزدیک انرجی کو پازیٹیو طرف لگانے کی ضرورت پڑے گی۔ سن کی انرجی کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے۔ کچھ معاملات میں کنفیوز ہو سکتے ہیں۔ آپ کے نزدیک صحیح نالج کا ہونا ضروری ہوگا، ادروائز آپ کو دوسری دفعہ کامیابی ملے گی۔ سیکنڈ اٹیمپٹ آپ کے لیے بہتر رہ سکتی ہے۔ اس وقت میں جوپیٹر کی کنڈیشن کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے۔ کوشش کریں اپنے معاملات میں کسی حد تک کیئرفل ہوں۔ آپ کے نزدیک آبزرویشن کا بہتر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے موڈ کا، آپ کے نزدیک آپ کو پر امید رہنے کی ضرورت پڑے گی۔ غلطیاں کم سے کم کریں۔ آپ کے نزدیک اکیلے میں خود کو کافی کچھ سمجھا سکتے ہیں۔ ذمہ داریوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ محرومیاں، مایوسیاں کچھ زیادہ محسوس ہو سکتی ہیں۔ وقت ضائع کرنے سے گریز کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی قسم کی کوئی الرجک جلد پہ کریٹ نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں۔ اس وقت میں لاپرواہی آپ کے نزدیک مسائل کو کچھ زیادہ بڑھا سکتی ہے۔ کسی حد تک کوئی مائنر انفیکشن میجر نہ بن جائے تو احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، کوشش کریں اس وقت میں تعلقات کی طرف توجہ دینے کی ضرورت پڑے گی، ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ چینج میں، حالات میں ایڈجسٹ کرنا ضروری ہوگا۔ سپورٹیو انوائرمنٹ کچھ بہت زیادہ تو نہیں ہے۔ اس وقت میں اپنی مدد آپ کے تحت آگے بڑھتے ہوئے آپ اپنے مسائل کو حل کر سکتے ہیں، لیکن آپ کا بانڈ آپ کی فیملی کے ساتھ اسٹرانگ ہو سکتا ہے۔ آپ کے نزدیک آپ کا کنٹریبیوشن کچھ زیادہ ہونے کی وجہ سے تعلقات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ کوشش کریں اس وقت میں تعلقات میں عزت اور احترام رہے، بہت زیادہ ضروری ہے۔
آپ کی رائے کے ساتھ اس وقت میں آپ کے فیملی ممبرز متفق تو ہو سکتے ہیں، آپ کی رائے کو اہمیت بھی دی جا سکتی ہے، لیکن ضروری نہیں ہے اس وقت میں سبھی آپ کی بات کے ساتھ متفق ہوں۔ کسی حد تک آپ کو کمپرومائز کرنے کی ضرورت پڑے گی، آپ کا بانڈ آپ کی فیملی کے ساتھ اسٹرانگ ہو سکتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، کوشش کریں اس وقت میں آپ کے نزدیک ٹرپ اور ٹریول بہتر تو رہے گا، ابراڈ کی کوشش بھی بہتر رہ سکتی ہے۔ آپ کے نزدیک آپ کے کام کی طرف کچھ زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہوگی، غلطیاں کم سے کم کریں، وہ کچھ زیادہ ہائی لائٹ ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ اس وقت میں اپنے ہوم ٹاؤن میں ٹرانسفر کی کوشش کر رہی ہیں تو وہ بھی بہتر رہ سکتی ہے۔ کوشش کریں اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک اپنے مقاصد کے لیے کچھ زیادہ ایفرٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی، کمپٹیشن کا لیول کسی حد تک ہائی ہو سکتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے نیومرولوجی کا، آپ کے نزدیک اس وقت میں کریٹیوٹی کافی حد تک بہتر ہے۔ خاص طور پر کوشش کریں اس وقت میں اخراجات کو کسی حد تک کنٹرول کریں۔ آپ کے نزدیک روحانی تعلق کے اسٹرانگ ہونے کی وجہ سے آپ اپنے مسائل کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک اسٹوڈنٹ ہونے کا، پر امید رہنے کی ضرورت پڑے گی، لیکن غلط فہمی اور خوش فہمی سے محفوظ رہیں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں کام کو مکمل کرنا ضروری ہوگا، خاص طور پر اگر کسی کام میں تاخیر ہو رہی ہے تو ذرا احتیاط کریں۔ امیجینیشن آپ کے لیے کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے، کریٹیوٹی آپ کے لیے بہتر رہ سکتی ہے۔ لکی کلر پرپل ہے اور لکی نمبر 5 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ یا وہابو کا ورد اور درود شریف پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ آخر میں دعا ہے، اللہ سب پر آسانی فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔